मेरे से बहुत से लोग पूछते हैं कि कनाडा कैसे आएँ, कनाडा आने के लिए कितने पैसे चाहिए, कनाडा किस किस वीज़े पर आ सकते हैं, और इस किस्म के बहुत से सवाल मुझसे लोग पूछते हैं। तो आज मैंने डिसाइड किया क्यों ना मैं इसके ऊपर वीडियोस बनाऊं, ताकि जो मेरे देखने वाले हैं उन्हें पता चल सके कि वो कनाडा किस तरह आ सकते हैं। तो मैं एक नई सीरीज स्टार्ट कर रहा हूं जिसमें हम वीज़े के रिलेटेड आपको सारी चीज़ें बताएंगे कि आप कनाडा कैसे और किस तरह आ सकते हैं। सबसे पहले मैं आपको बता दूं कि कनाडा आने के लिए 6 वीज़े होते हैं, इसके अलावा कोई और वीज़ा नहीं होता। पहला वीज़ा होता है जी स्टडी वीज़ा, दूसरा वीज़ा होता है विजिट वीज़ा, तीसरा वीज़ा होता है वर्क परमिट, चौथा वीज़ा होता है स्पाउस वीज़ा, और पांचवा होता है इमिग्रेशन। इमिग्रेशन के आगे 3 कैटेगरीज होती हैं। पहली कैटेगरी होती है जी बिजनेस क्लास प्रोग्राम, उसके बाद दूसरी कैटेगरी होती है प्रोविंशियल नॉमिनी वीज़ा, और जो तीसरी होती है वो होती है फेडरल इमिग्रेशन। ये वीडियो मैं लेकर आया हूँ जो पाकिस्तान, बांग्लादेश और इंडिया के लोगों के लिए। तो आज की वीडियो में जो हमारा पहला टॉपिक होगा, यानी कि पहला वीज़ा कैटेगरी, वो होगी स्टडी वीज़ा। आज मैं आपको डिटेल के साथ स्टडी वीज़े के ऊपर बताने वाला हूँ, तो एंड तक मेरे साथ इस वीडियो में रहिएगा। बहुत ही इंफॉर्मेटिव वीडियो ये बनने वाली है, तो इसमें कोई चीज़ बकवास नहीं होगी, कोई इधर उधर की नहीं होगी। बहुत ही आसान और सिंपल तरीके से मैं आपको बताऊँगा कि आपको कनाडा में स्टडी वीज़े के लिए क्या क्या चीज़ें रिक्वायर होंगी। तो चलें स्टार्ट करते हैं आज की वीडियो। सब तुम सोनिया मैं सब तुम सोनिया। बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अस्सलाम वालेकुम नाज़रीन, मैं आपका मेज़बान राना आदिल अहमद आज एक नई वीडियो लेकर दोबारा आपकी खिदमत में हाजिर हुआ जी। जैसा कि मैंने आपको अपनी पिछली वीडियो में बताया था कि गर्मियां शुरू हो गई हैं विनिपेग में, मौसम बहुत ही ज़बरदस्त हो गया। मैं वॉक पर निकला करूंगा, और मैं सिर्फ वॉक नहीं किया करूंगा, मैं आपको बहुत सी इंफॉर्मेटिव वीडियो शेयर किया करूंगा। आज से मैंने एक नई सीरीज़ का आगाज़ किया जिसमें मैं आपको बताऊँगा कि आप कौन कौन से वीज़े पर कनाडा आ सकते हैं। तो आज जो मेरी पहली वीडियो है वो स्टडी वीज़े के रिलेटेड है। आज मैं आपको बताऊंगा स्टडी वीज़े के लिए आपको क्या क्या चीज़ें रिक्वायर हैं कनाडा आने के लिए। ये मेरी वीडियो ख़ास तौर पर पाकिस्तान, इंडिया और बांग्लादेश के लोगों के लिए है। तो चले स्टार्ट करते हैं अपनी आज की वीडियो। तो आज की पहली चीज़ मैं आपके साथ जो शेयर करने लगा हूँ वो ये है कि आपको स्टडी वीज़े पर आने के लिए इंटर, FA या FSC होना ज़रूरी है। कनाडा में एडमिशन की 3 टेक्स होती हैं, पहली जनवरी में, दूसरी मई में और तीसरी सितंबर में होती है जी। 3 दफ़ा साल के अंदर आपका एडमिशन होगा कनाडा की यूनिवर्सिटियों में। उसके बाद आप कौन से प्रोग्राम में आना चाहते हैं, यानी आप बैचलर प्रोग्राम में आना चाहते हैं या मास्टर प्रोग्राम में आना चाहते हैं। जो बैचलर है वो 3 इयर्स का कनाडा में होता है, और जो मास्टर है वो 2 इयर्स का कनाडा में होता है जी। अब आ जाते हैं हम फ़ीस के ऊपर कि फ़ीस कितनी रिक्वायर होगी। कनाडा में स्टडी के लिए हमें 1 साल की फ़ीस पहले जमा करवानी होती है। 1 साल की फ़ीस तकरीबन $12,000 से लेकर $18,000 तक होगी, यानी कि 12,000 कनेडियन डॉलर से लेकर 18,000 कनेडियन डॉलर तक आपकी कोर्स की फ़ीस हो सकती है। और ये जो मैं आपको बता रहा हूँ कि 1 साल की फ़ीस होगी, यानी कि 2 सेमेस्टरों की फ़ीस होगी $12,000 से लेकर 18,000 कनेडियन डॉलर तक। उसके बाद जो हमें दूसरी चीज़ रिक्वायर होगी वो हमें चाहिए जी GIC, यानी कि गारंटी इन्वेस्टमेंट स्कीम। इसके अंदर हम 10,000 कनेडियन डॉलर रखवाएंगे, जो हमारा 1 साल का लिविंग एक्सपेंस होगा, जो आपको कनाडा आने के बाद हर महीने मिलता रहेगा। वो आप कनाडा वीज़ा अप्लाई करने से पहले ही $10,000 जो हैं वो आप कनाडा के किसी बैंक में जमा करवाएंगे, जो आपके लिविंग एक्सपेंस गारंटी के तौर पर रख लिए जाएंगे। जब आप कनाडा पहुंचेंगे तो वो आपको मंथली हर महीने 700, 800, 1000 जिस हिसाब से बैंक आपकी डिसाइड करेगा रेशो, वो आपको मिलते रहेंगे। यानी कि वो आपके ही पैसे होंगे और आपको कनाडा आने के बाद हर महीने वो मिलते लेंगे। लिविंग एक्सपेंस होते हैं ये भी करवाना ज़रूरी है। दूसरा हमारा GIS आ गया, ये भी आपको क्लियर हो गया कि ये क्या चीज़ होगी। ये 2 चीज़ें आपको चाहेंगी। उसके बाद आ जाता है जी IELTS में कितने बैंड आपके होना ज़रूरी है। IELTS मस्ट है जी, उसके अंदर 6.5 बैंड होना ज़रूरी है, और हर एक मॉड्यूल के अंदर आपके 6 बैंड से नीचे बैंड ना हो, यानी कि 6 बैंड होना ज़रूरी हैं। इससे नीचे आपका वीज़ा नहीं लगेगा। ये तो IELTS की बात होगी।
آپ چاہیے جی ہمیں بینک سٹیٹمنٹ، جو بہت ہی ضروری چیز ہے، بینک سٹیٹمنٹ بھی آپ کو 2 سے 3 ملین کی چاہیے بینک سٹیٹمنٹ. 2 کی بھی ہوگی تو چل جائے گی، لیکن 3 کی ہوگی تو زیادہ بہتر ہے. یعنی کہ 20 سے 30 لاکھ روپیہ آپ کو چاہیے جو آپ کی بینک سٹیٹمنٹ ہونی چاہیے 6 منتھ پرانی. یہ بینک سٹیٹمنٹ کی ریکوائر ہے جی، وہ بھی ہونا ضروری ہے. اس کے علاوہ جی کینیڈا کی یونیورسٹیوں سے ہم آفر لیٹر منگواتے ہیں. وہ عموماً جو ہے آفر لیٹر 2 سے 3 منتھ لگ جاتے ہیں. پاکستان کے لیے تھوڑا سا ٹائم زیادہ لگتا ہے، تو وہ 2 سے 3 منتھ کے اندر آ جاتا ہے. لیکن ابھی جو کینیڈا نے کووڈ کی ریسٹرکشنیں ہیں وہ ساری ختم ہو گئی ہیں. کینیڈا نارملی چل رہا ہے. اور دوسرا یہ ہے کہ وہ سارے اپنے جو انٹرنیشنل اسٹوڈنٹس ہیں انہیں ویلکم کر رہے ہیں. تو اس لیے آج کل جو پروسیجر ہے وہ 2 سے 3 ویک لگتے ہیں. تو جو یونیورسٹی کا آفر لیٹر ہے وہ آپ کو ریسیو ہو جاتا ہے. اب جی آپ کا اگلا سوال کہ کینیڈا میں اگر ہم اسٹڈی ویزے پر آتے ہیں تو ہمیں کتنا ٹائم ملے گا کام کرنے کے لیے. اگر آپ اسٹڈی ویزے پر آئے ہیں تو آپ کو ہفتے کے اندر 20 گھنٹے کام کرنے کی اجازت ہوگی. لیکن سب سے مزیدار یہ بات ہے کہ آپ کو ہر 2 سیمسٹر کے بعد 4 ماہ کی چھٹی ہوگی. یعنی کہ 1 سال کے اندر 2 سیمسٹر ہوتے ہیں جی. 2 سیمسٹر جب آپ کے ختم ہوں گے تو پھر آپ کو 4 ماہ کی چھٹیاں ہوں گی. یعنی کہ 4 منتھ کی آپ کو چھٹیاں ہوں گی. ان چھٹیوں کے اندر آپ 40 گھنٹے کام کر سکتے ہیں. جب آپ پڑھ رہے ہوں گے تب آپ 20 گھنٹے 1 ہفتے کے اندر کام کر سکتے ہیں، اور جب آپ چھٹیوں پر ہوں گے تو تب آپ 40 گھنٹے کام کر سکتے ہیں جی. یہ کینیڈا کی بہت ہی اچھی بات ہے. تو اور لوگ اکثر مجھ سے پوچھتے ہیں کہ کینیڈا کیوں بہتر ہے اور کوئی اور ملک کیوں بہتر نہیں ہے اسٹڈی ویزے کے لیے. تو کینیڈا میں PR کا پروسیجر بہت ہی زبردست ہے، بہت ہی اچھا پروسیجر ہے. کیونکہ اگر آپ یہاں پر ماسٹر ڈگری میں آتے ہیں یا بیچلر ڈگری میں آتے ہیں، اس کے بعد یہ آپ کو 3 سال کے لیے ورک پرمٹ دے دیتا ہے. اور 3 سال یعنی کہ اگر آپ کی ماسٹر 2 سال کی ہے، اس کے بعد 3 سال کا آپ کو ورک پرمٹ مل گیا. ورک پرمٹ ملنے کے بعد آپ اسی کے دوران ورک پرمٹ کے دوران ہی آپ اپنی PR کے لیے اپلائی کر سکتے ہیں. یعنی کہ کینیڈا میں اگر آپ پڑھنے کے بعد سیٹ ہونا چاہتے ہیں، اگر کینیڈا میں آپ پڑھنے کے بعد مستقل رہنا چاہتے ہیں تو آپ کو تقریباً 5 سال لگیں گے. یعنی کہ 2 سال اسٹڈی کے، 3 سال ورک پرمٹ کے، اور آپ PR کے لیے ایلیجیبل ہو جائیں گے. آپ PR اپلائی کر سکتے ہیں. تو اس لیے کینیڈا زیادہ بہتر ہے. دوسرا یہ ہے کہ کینیڈا رہنے کے حساب سے بہت ہی اچھا ملک ہے. یہاں پر اپرچونیٹیز بہت اچھی ہیں، جابس کی اپرچونیٹیز بہت اچھی ہیں. اس کے علاوہ رہائش، کھانا پینا، رہنا بہت ہی اچھا ہے. یہ تھی میری آج کی ویڈیو اسٹڈی ویزے کے اوپر. یعنی کہ آپ کو جو بیسک 3 چیزیں آپ کو چاہیے. ایک تو سب سے پہلے آپ کے جو اکیڈیمک ریکارڈ ہیں وہ ہونے چاہیے. اس کے بعد آپ کی بینک سٹیٹمنٹ ہونی چاہیے 2 سے 3 ملین یعنی 20 سے 30 لاکھ. تیسری آپ کی ہونی چاہیے $10,000 لیونگ ایکسپینس جو GIS ہے. اس کے بعد آپ کو 1 سال کی فیس جمع کروانی ہوتی ہے. یعنی کہ 2 سیمسٹروں کی فیس جو 12 سے 18,000 کینیڈین ڈالر ہے. اس کے علاوہ آئلٹس کے اندر 6.5 بینڈ ہونے چاہیے، اور اوورآل آپ کے 6 بینڈ سے کم بینڈ کسی بھی ماڈیول میں نہ ہوں. یہ چیزیں آپ کی ہوں گی تو آپ کو آسانی سے ویزا لگ جائے گا. اب جو مین چیز میں آپ کے ساتھ ڈسکس کرنا چاہ رہا ہوں وہ یہ ہے کہ میں کوئی لیگل ایڈوائزر نہیں ہوں، نہ کوئی ویزوں کے بارے میں زیادہ جانتا ہوں، کنسلٹنٹ نہیں ہوں میں. یہ میں آپ کو بتا دوں، یہ ساری جو انفارمیشن ہے یہ بالکل کریکٹ اور رائٹ ہے. اس چیز کی میں گارنٹی دیتا ہوں، کیونکہ یہاں پر مجھے 1.5 سال ہو گیا کینیڈا کے اندر رہتے ہوئے. اور یہ جو ساری انفارمیشن ہے وہ میں نے مختلف اسٹوڈنٹس، جو انٹرنیشنل اسٹوڈنٹس، کیونکہ کچھ اسٹوڈنٹس میرے ساتھ کام کرتے ہیں، کچھ میری مسز کے ساتھ کام کرتے ہیں، اور کچھ ہمارے نیبرز ہیں، تو میں ان کے ساتھ یہ ساری چیزیں میں نے ڈسکس کی ہیں. ان سے پوری کی پوری چیزیں پوچھی ہیں، جن میں سے کافی اسٹوڈنٹ جو ہیں وہ انڈین ہیں، زیادہ تر انڈین ہیں. اس کے علاوہ پاکستان سے بھی اسٹوڈنٹ ہیں، لیکن ابھی تک مجھے بنگلہ دیش یا کسی اور ملک کا ابھی تک اسٹوڈنٹ کوئی نہیں ملا. لیکن پاکستان اور انڈیا کے اسٹوڈنٹس کے ساتھ میری مکمل بات ہوئی ہے. انہوں نے میرے ساتھ یہ ساری چیزیں شیئر کی ہیں جو میں نے آپ کے ساتھ شیئر کی ہیں. تو یہ ساری کی ساری چیزیں کریکٹ ہیں جی، 100% لگ رہی ہے. کیونکہ میں فیک ویڈیو بنانا نہیں چاہ رہا.
میں جو چیزیں ہیں وہ اپنی نالج اکٹھی کر آپ کے ساتھ شیئر کرتا ہوں تاکہ میری یہ ویڈیو دیکھ کر آپ کو کچھ فائدہ ہو سکے. اسے میں نے سمپل اور سادہ رکھا ہے کیونکہ میں نے اکثر ویڈیوز لوگوں کی دیکھی ہیں وہ بڑی کمپلیکس ہوتی ہیں, کئی چیزیں ایسی ہوتی ہیں جو سمجھ ہی نہیں آتی کیا کرنا ہے کیا. یہ میں نے سمپل اور سادہ چیزیں میں نے آپ کو بتانے کی کوشش کی ہیں. لیں جی, یہ تھی میری آج کی ویڈیو. امید کرتا ہوں کہ میری آج کی ویڈیو آپ کے لیے نہایت ہی انفارمیٹیو رہی ہوگی. انشاءاللہ آنے والے دنوں میں اور اسی طرح کی انفارمیٹیو ویڈیو لے کر آپ کی خدمت میں حاضر ہوتا رہوں گا. تک اجازت دیجیے, دعاؤں میں یاد رکھیے. اگر میرا کنٹینٹ آپ کو پسند آ رہا ہو تو اپنے فرینڈز اینڈ فیملی کے ساتھ میری ویڈیوز کو شیئر کیجیے تاکہ زیادہ سے زیادہ لوگ اس سے فائدہ اٹھا سکے. تب تک اجازت دیجیے, دعاؤں میں یاد رکھیے. ڈھیر سارا پیار. اللہ حافظ.